बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 अक्टूबर है और दिन है मंगल का। इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो तकरीबन 1 बजे का टाइम है और हर वीडियो में टाइम बताना पड़ता है क्योंकि डेवलपमेंट्स इतनी तेज़ी से हो रही हैं। तो आज सुबह एक खबर आई और वो ये थी कि काजी फाइज ईसा साहब ने काम ओपन कोर्ट में काम रोक दिया है और काजी फाइज ईसा जो हैं वो 2 रोज़ के लिए चैम्बर वर्क पर चले गए हैं, यानी मंगल और बुध के लिए, आज और कल के लिए वो चैम्बर वर्क पर चले गए हैं। और आपको पता ही है कि जब काजी साहब चैम्बर वर्क पर गए हैं तो कोई ना कोई बड़ी वारदात डाली है काजी फाइज साहब ने। कभी उन्होंने जो है वो कोई ऐसा केस लगाया, कभी उन्होंने एडहॉक जजेस जो हैं उनके हवाले से उन्होंने एडहॉक जजेस के लिए नाम रिकमेंड किया और एडहॉक जजेस लाने की कोशिश की। कभी काजी फाइज ईसा साहब ने जो अपने साथी जजेस हैं उनके ऊपर कोई वार किया, कभी मंसूर अली शाह साहब के रिसर्चर को वापस भेजा, कभी मुनीब अख्तर साहब के ड्राइवर के साथ छेड़छाड़ की। तो काजी साहब की मतलब लेवल तो यही था कि मतलब मुनीब अख्तर साहब को कोई और उनके ख़िलाफ़ कुछ नहीं कर सकते। तो एक झूठे इल्ज़ामात, लेटरबाजी और सबसे बड़ा जो उन्होंने वार किया जैसे मुनीब अख्तर पर, वो तो उन्होंने यही किया कि उन्होंने उनके ड्राइवर को जो है वो वापस भेज दिया। अच्छा, लेकिन एक जो ओवरऑल उन्होंने अपने इदारे पे जो हमला किया उसमें ज़ाहिर है मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब समेत पूरी अदलिया ही उसका निशाना बन गई। जिस तरह से उन्होंने इस हुकूमत को 2/3 अक्सरियत दिलवाई, जिस तरह से मखसूस नशिस्तों वाले केस में जो कुछ किया, जो कुछ उन्होंने रीकाउंट के नाम पर इनको सीटें दी, 8 फरवरी के बाद जो कुछ उन्होंने इस हुकूमत के साथ किया, शरीफ ख़ानदान के साथ किया, तो उसकी तो पाकिस्तान की तारीख़ में मिसाल नहीं मिलती कि पाकिस्तान की तारीख़ में किसी चीफ़ जस्टिस ने किसी भी हुकूमत को, किसी भी इवन के डिक्टेटर को इस हद तक फैसिलिटेट किया हो जो काजी फाइज साहब ने इस हुकूमत को और शरीफ ख़ानदान को किया है। लेकिन अब काजी साहब जो है 2 दिन के लिए जो चैम्बर पार्क पर गए हैं, देखना होगा कि काजी फाइज ईसा साहब इसमें कौन सी बड़ी वारदात डालते हैं। मैंने अभी सब मेरी अहमद अदील सरफराज साहब हमारे दोस्त हैं, उनका व्लॉग आप देखते होंगे, बड़े ज़बरदस्त रिपोर्टर हैं, सुनने उसके बड़े सीनियर रिपोर्टर हैं, तो उनसे भी मेरी बात हो रही थी। तो उनका ये ख्याल था कि काजी साहब शायद वो मखसूस नशिस्तों का जो केस था जो 8/5 से फैसला आया था जिसमें काजी फाइज ईसा साहब ने जमाल खान मंदुखेल साहब से इत्तफाक किया था, उसका शायद काजी साहब जो है वो अपना इख्तिलाफी नोट लिख रहे हों, क्योंकि 8 जजेस का फैसला तो आ चुका है। उनकी एक वजाहत पहली आई थी, फिर दूसरी वजाहत आई थी, लेकिन काजी फाइज ईसा साहब का इख्तिलाफी नोट अभी तक नहीं आया। तो हो सकता है काजी फाइज ईसा साहब जो है वो इख्तिलाफी नोट लिख रहे हों और ये हो नहीं सकता कि इख्तिलाफी नोट में वो कोई और गंद ना करें और कोई अपनी औकात ना दिखाएं और जजेस को जो है वो मज़ीद उन पर अटैक ना करें, ये मुमकिन नहीं है। तो वो बहुत कुछ उस इख्तिलाफी नोट के अंदर जो उनके अंदर का तासुब है वो सारे का सारा वो सामने आएगा। कल भी आपने देखा कि कल हामिद खान साहब ने कहा कि मैं एक मुतअस्सिब शख्स के सामने दलाइल नहीं दे सकता। काश कि हामिद खान साहब ने कल जो काजी साहब के मुंह पे बात की है ये वो आज से 3 माह पहले करना शुरू करते, या जनवरी में जब काजी साहब ने बल्ला छीना था उसके बाद से हामिद खान साहब ये बात करना शुरू करते तो सूरत हाल आज मुख्तलिफ होती। लेकिन हामिद खान साहब जो हैं उनकी काजी साहब की रिटायरमेंट से 4 दिन पहले उनके सामने वो बातें कर रहे हैं जो काश कि हामिद खान साहब को कम अज़ कम 4 माह पहले शुरू करनी चाहिए थी। और फिर ज़ाहिर है एक काजी साहब ने जो कुछ इस हुकूमत के लिए किया है उसके बाद खौफ तो बहुत ज़्यादा है कि ये इन 2 दिन में भी कोई बड़ी वारदात ना डाल दे, हुकूमत को जाते जाते कुछ बड़ा ना दे दें। जैसे अभी ये 26वीं आईनी तरमीम जो है वो चैलेंज हुई है, इसमें भी एक डर है कि कहीं इसको लगा के और इसको एक तरह से वैलिडेट ना कर दें और कह ना दें कि जनाब इसको सुप्रीम कोर्ट नहीं सुन सकती और इसको आईनी बेंच ही सुनेगा। तो ये भी वो जाते जाते कर सकते हैं क्योंकि अभी उनके पास एक दिन है, जुमेरात का दिन। जुमेरात का दिन जो है वो ख़तरनाक होगा। कुछ भी काजी साहब से आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, किसी भी हद तक जाना एक्सपेक्ट कर सकते हैं। देखें ना, काजी साहब ने कहा मैं नहीं तो फिर कुछ भी नहीं, और मैं नहीं हूँ तो फिर ये पूरा अदालती निज़ाम भी ना रहे। उन्होंने फिर इसलिए हुकूमत को इतना फैसिलिटेट किया कि हुकूमत ने पूरी अदलिया पे जो है वो वार किया। और जिस तरह से आपको पता है कि जो मुदाखलत अदलिया में होगी, यानी बेंचेस कौन होंगे, क्या होंगे सुप्रीम कोर्ट के, ये भी हुकूमत फैसला करेगी। हाई कोर्ट में कौन से जजेस भर्ती होंगे ये भी हुकूमत फैसला करेगी। सुप्रीम कोर्ट में कौन से जज आएंगे ये भी सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगी। और अभी तो बहुत कुछ और जो है वो आना है, बहुत कुछ और होना है। और इसलिए काजी साहब जो है, काजी साहब से डर लगा हुआ है सबको कि कहीं अगले 2 रोज़ में भी कुछ बड़ा ना कर दें। और एक और खतरा था, खदशा था कि कहीं जुडिशल कमीशन जो है उसका इजलास बुला के और काजी साहब जो है वो आईनी बेंच जो है वही ना बनवा के चले जाएँ। तो मेरा नहीं ख्याल कि काजी साहब ये करेंगे। उसकी वजह यह है, देखें जुडिशल कमीशन का मैं आपको बता दूं कि जुडिशल कमीशन का काम क्या है और जुडिशल कमीशन जो है वो अब उसकी जो हैयत है वो कैसे चेंज की गई है। जुडिशल कमीशन जो है वो हाई कोर्ट में जजेस की भर्तियां वो जुडिशल कमीशन करता है। हाई कोर्ट से कौन सा जज सुप्रीम कोर्ट लाना है ये फैसला जुडिशल कमीशन करता है। ये बहुत बड़ा जुडिशल कमीशन का इख्तियार है। पहले जुडिशल कमीशन में कौन था?
پہلے جوڈیشل کمیشن میں تھے 5 سپریم کورٹ کے جج یعنی چیف جسٹس، اور ان کے بعد 4 جو ہیں وہ ان کے بعد جو جج آتے ہیں وہ، اور باقی جو 4 ممبرز تھے اس میں ایک اٹارنی جنرل پاکستان، ایک وزیر قانون، ایک ریٹائرڈ سپریم کورٹ کا جج اور ایک پاکستان بار کونسل کا ممبر۔ یہ تھا 9 رکنی جوڈیشل کمیشن۔ اب انہوں نے اس کو کر دیا ہے 14 رکنی، اور اس میں انہوں نے کیا کیا ہے کہ انہوں نے 9 تو یہی رہیں گے جو ہیں آلریڈی، 4 انہوں نے ڈال دیے پارلیمنٹیرین، 2 سینیٹر، 2 انہوں نے ڈال دیے ہیں ایم این ایز، اور ایک انہوں نے کہا جی اقلیتوں کا نمائندہ ہوگا۔ یہ انہوں نے کیا ہے۔ اب آپ اس حساب سے دیکھیں تو پاکستان بار یعنی اب یہ جو اس کے بعد ججز ہیں سینیارٹی میں، اس میں دیکھیں یہ جو ہیں امین الدین خان صاحب اور جمال خان مندخیل، یہ بھی نون لیگ کے ووٹ دونوں ان میں یہ آتے ہیں نا، ان 5 میں یہ آتے ہیں۔ اچھا، یہ دونوں نون لیگ کا ووٹ، پھر 2 پارلیمنٹیرین نون لیگ کا ووٹ، پھر ایک اقلیتوں کا ممبر نون لیگ کا ووٹ، ریٹائرڈ جج نون لیگ کا ووٹ، جو اٹارنی جنرل نون لیگ کا ووٹ، اور وزیر قانون نون لیگ کا ووٹ۔ 8 ممبر ہیں ان 14 میں سے نون لیگ کے پاس، اور اس طرح سے ان 8 کے ساتھ نون لیگ آرام سے جو ہے وہ نون لیگ اپنی مرضی کے بینچ بنوائے گی، اپنی مرضی کے جج لائے گی، اور یہ سارے کا سارا جو کچھ وہ جو پرپز اپنا حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ پرپز وہ حاصل کریں گے۔ تو اس لیے ایک یہ تھا کہ قاضی صاحب بلا کے اور یہ کر دیں گے۔ میرا نہیں خیال کہ وہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس اس لیے بلائیں گے کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ قاضی صاحب نہیں بھی کر کے جائیں گے تو اس کے بعد ہو جائے گا، کیونکہ دیکھیں نا کہ سینیارٹی کی اگر آپ بات کریں، میں آپ کو ذرا ایک لسٹ بھی بتا دیتا ہوں، تو قاضی صاحب نہیں بھی ہوں گے تو قاضی صاحب کے جو دوست ہیں یہ جمال خان مندخیل صاحب اور امین الدین خان صاحب، یہ دونوں تو کم از کم موجود ہیں نا سپریم کورٹ میں، اس لیے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی کمی کبھی بھی جو ہے وہ فیل نہیں ہوگی، کیونکہ جمال خان مندخیل صاحب، امین الدین خان صاحب، نعیم اختر افغان صاحب، مسرت ہلالی صاحبہ، سردار طارق مسعود صاحب، مظہر علام خیل صاحب، یہ جب تک موجود ہیں تو قاضی صاحب کی کوئی کمی کسی طرح کی آپ کو فیل نہیں ہوگی۔ اچھا، سینیارٹی میں آ جاتے ہیں ہم۔ منصور علی شاہ صاحب، منیب اختر صاحب، ابھی تو خیر اس پر بھی فیصلہ ہونا ہے کہ منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس پاکستان ہوں گے بھی یا نہیں ہوں گے، وہ اس پہ الگ سے بات کرتے ہیں اس ویڈیو کے بعد۔ تو منصور علی شاہ صاحب، منیب اختر صاحب، یحییٰ افریدی صاحب، امین الدین خان صاحب اور جمال خان مندخیل صاحب، یہ ہیں جناب اس وقت جو جمعے سے جو جوڈیشل کمیشن میں اس طرح سے ہوں گے ججز، اگر منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس پاکستان بنتے ہیں تو اس لیے اس میں سے آپ کو پتہ ہی ہے کہ یحییٰ افریدی صاحب درمیانی راستہ لے لیتے ہیں، پتلی گلی سے نکل جاتے ہیں، نہ ادھر جاتے ہیں نہ ادھر جاتے ہیں، اور ایک کمزور شخصیت کے مالک ہیں۔ اور جو امین الدین خان صاحب ہیں اور جمال خان مندخیل صاحب ہیں، یہ دونوں آپ کو پتہ ہی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی مطلب روح جو ہے وہ زندہ رہے گی عدلیہ میں۔ تو یہ ہیں ساری صورتحال۔ گو کہ نعیم اختر افغان صاحب جو ہیں وہ بہت جونیئر ہیں، اور مسرت ہلالی صاحبہ بھی اس لسٹ میں بہت جونیئر ہیں۔ تو یہ جناب صورتحال ہے۔ تو قاضی صاحب جو ہے وہ جب تک 25 کو 10:30 بجے فل کورٹ ریفرنس شروع نہیں ہو جاتا تب تک خوف تو برقرار رہے گا کہ جاتے جاتے کوئی بھی اور یہ وار نہ کر دیں، کوئی بھی اور سپریم کورٹ پر حملہ نہ کر دیں، کوئی بھی اور چیز شریف خاندان کو اور نون لیگ کو دے نہ دیں، یہ رہے گا۔ اچھا، ایک وجہ قاضی صاحب کی یہ بھی ہو سکتی ہے کیونکہ میری اطلاع یہ ہے کہ وکلا جو ہیں، یہ جو کچھ عامر فاروق صاحب کی عدالت میں ہو رہا ہے انتظار حسین پنجوتا صاحب کے حوالے سے، 14 روز ہو گئے انتظار حسین پنجوتا کو اغوا ہوئے، اور نعیم حیدر پنجوتا جو ہیں وہ ان کی جنگ لڑ رہے ہیں، علی جاز بھٹر اور فیصل چودھری۔ مجھے آپ بتائیں کہ آپ ان 3 ناموں کے علاوہ نعیم حیدر پنجوتا، فیصل چودھری اور تیسرے جو ہیں علی جاز بھٹر، ان کے علاوہ آپ نے دیکھا ہے کہ کوئی اگریسولی بات ہو رہی ہو انتظار حسین پنجوتا کے بارے میں؟ یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے۔ انتظار حسین پنجوتا جو عمران خان کے بڑے باوفا ساتھی ہیں اور ان کے ساتھ کمیٹڈ ہیں، بہت مخلص ہیں، اور بڑی انہوں نے مطلب اس پورے جب سے عمران خان جیل گئے ہیں ان کا بڑا اہم کردار رہا ہے چیزیں عمران خان سے ڈسکس کرنے میں، باہر پہنچانے میں۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ کچھ اور لوگ بھی تھے جو خان صاحب کے بہت کلوز تھے جب خان صاحب جیل میں گئے، لیکن ان کو پہ سائڈ لائن کر دیا گیا کچھ وجوہات کی بنا پر۔ اب اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے کہ ان کے اوپر جو الزامات لگے وہ درست تھے یا غلط تھے، لیکن خان صاحب نے ان کو سائڈ لائن کر دیا۔ لیکن انتظار حسین پنجوتا وہ ہے، نعیم حیدر پنجوتا وہ ہیں جو آج تک اسی طرح سے خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، کیونکہ میں ذاتی طور پہ کم از کم یہ جانتا ہوں کہ انتظار حسین پنجوتا کو جس طرح سے آفرز ہوئی تھیں ٹکٹوں کے معاملے میں کہ یہ ٹکٹ ہماری کروا دیں، اتنے پیسے، گاڑیاں، یہ وہ، تو انہوں نے یہ نہیں کیا تھا۔
تو انتظار سمجھوتا کو اسی لیے پھر وہ غائب بھی ہوئے، کیونکہ ان کے پاس بہت کچھ تھا کہ عمران خان کا پلان کیا تھا، اعلان کیا تھا، حکمت عملی کیا تھی، کہاں پہ کس نے اس حکمت عملی کو، اس پلان کو چینج کیا. تو یہ ساری چیزیں انتظار سمجھوتا صاحب جو ہیں ان کے نوٹس میں تھیں. تو یہ ہے ابھی انتظار ہاں وکلا کا پلان یہ تھا کہ انتظار سمجھوتا کو اگر وہ بازیاب نہیں ہوتے تو آج ان کا یہ پلان تھا کہ ہائی کورٹ سے سیدھے وہ جائیں گے قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت میں، اور آج بہت بڑا ہنگامہ انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت میں کرنا تھا. اور اس کے بعد ان کا یہ تھا کہ آج وہ جا کے قاضی فائز عیسیٰ کو کھری کھری سنائیں گے، شاؤٹ کریں گے اور بتائیں گے کہ آپ کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے، آپ یہ سب کچھ کروا رہے ہیں. اور بہت آج ہنگامہ خیزی ہونی تھی سپریم کورٹ کے کمرہ عدالت نمبر 1 میں. یہی وجہ ہے، شاید یہ بھی ہو سکتا ہے کہ قاضی فائز صاحب تک یہ خبر پہنچ گئی ہو، اس لیے قاضی صاحب آج اوپن کورٹ میں نہیں بیٹھے، کل بھی اوپن کورٹ میں نہیں بیٹھ رہے. اور منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ آج کورٹ روم نمبر 1 میں بیٹھ گئے ہیں، اور اب وہ پرسوں سے بھی یعنی وہ سوموار سے بھی کورٹ روم نمبر 1 میں ایز اے چیف جسٹس پاکستان ہی بیٹھیں گے نہیں بیٹھیں گے، یہ فیصلہ آج ہونے کے امکانات ہیں. تو اس پہ بات کریں گے اور دیکھتے ہیں یہ چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. الگ نیم ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.